people, and welcome to Horror Flakes जिन भूत हॉरर स्टोरीज। आज की कहानी एक सच्चे वाक़ये पर मबनी है जो कि एक लड़के अबरार की है। वो कहते हैं कि मैं बहावलपुर की एक यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हूँ। ये कहानी 2 साल पुरानी है, यानी कि 2021 के आखिर में, जब विंटर वेकेशंस की वजह से यूनिवर्सिटी क्लोज थी। लेकिन यूनिवर्सिटी के टाइमिंग्स पर यूनिवर्सिटी एडमिन्स ब्लॉग्स वगैरह अपना काम कर सकते थे, लेकिन हॉस्टल वगैरह सब क्लोज थे और मुझे यूनिवर्सिटी में कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने थे। उस वक्त हमारा हॉस्टल नया नया बना था और ऊपर की मंजिल खाली होती थी। मैं अंदरून सिंध के रहने वाला हूँ। उस दिन जब मैं यूनिवर्सिटी पहुँचा तो मुझे रात हो गई थी। यूनिवर्सिटी के गार्ड्स ने मुझे रोका, लेकिन फिर मैंने उनसे कहा कि मुझे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जमा कराने की वजह से हर हाल में हॉस्टल जाना ही है। जब मैं हॉस्टल पहुंचा तो सारे हॉस्टल्स सील पड़े थे, बस गार्ड्स वगैरह अपनी ड्यूटी पर तैनात। मैंने चचा से रिक्वेस्ट की कि मेरा शहर बहुत दूर है और मुझे कल सुबह लाजमी डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने ही हैं। अभी बहुत ज़्यादा रात हो गई है, बराए मेहरबानी मुझे आज की रात हॉस्टल में रुकने की इजाज़त दे दें। चचा ने बिला आखिर मुझे हॉस्टल में जाने की इजाज़त दे दी और साथ ही मुझे बहुत सारी हिदायत भी दी। मैंने चचा से वादा किया और फिर बिला आखिर मैं हॉस्टल में दाखिल हो ही गया। गार्ड ने हॉस्टल को बाहर से बंद कर दिया और देर बाद खुद भी वहाँ से चले गए। जब मैं हॉस्टल गया तो वहाँ बिल्कुल अंधेरा था। मैंने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और सीढ़ियों की तरफ पहली मंजिल पर जाने लगा। पता नहीं क्यों मैंने हॉस्टल की कोई भी लाइट्स ऑन नहीं की थी, लेकिन हाँ, उस रात मैं वाकई डर गया था। जब मैं अपने कमरे में गया और चारपाई पे जाके लेटा तो मैंने महसूस किया कि मेरी पास वाली चारपाई से कोई उठा है और मुझे बाकायदा किसी की आवाज़ भी आई है। मैं पहले थोड़ा परेशान हुआ, फिर मैंने रूम की विंडो के पर्दे खोल दिए, जिससे बिल्कुल हल्की सी रोशनी आ रही थी। मैं दोबारा सो गया और जब साइड चेंज की तो मुझे स्टडी टेबल पर एक औरत बैठी नज़र आई, जिसके बाल खुले हुए थे और वो दरवाजे के पास बैठी थी। मैंने फ़ौरन सूरतें और आयतें पढ़ना शुरू कर दी और मोबाइल की टॉर्च ऑन की। फिर मैंने मोबाइल की टॉर्च ऑन की तो वहाँ पे कोई भी नहीं था, लेकिन मैंने पूरे यकीन के साथ वहाँ उस औरत को देखा था। खैर, मैं उठा, मोबाइल की टॉर्च ऑन की और मुंह धोने के लिए वॉशरूम की तरफ गया तो मुझे अचानक वॉशरूम से शावर की आवाज़ आने लगी, जैसे कोई नहा रहा हो। मैं जब उस वॉशरूम के करीब गया तो वहाँ से एक गीली काली बिल्ली बाहर निकली और हवा में साया बनकर सीढ़ियों की तरफ से कहीं गायब हो गई। मुझे लग रहा था कि मेरा दिल बंद हो जाएगा, लेकिन मैंने कुरानी सूरतें पढ़ना शुरू कर दी और साथ ही साथ खुद को तसल्ली देने लगा। लेकिन अचानक किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आने लगी। मैंने जब नीचे झांक कर देखा खिड़की से तो एक कुत्ता मुसलसल किसी पे भौंक रहा था, जैसे वहाँ कोई चीज़ थी जो अंधेरे में मुझे नज़र नहीं आ रही थी। कुत्ता भौंकता हुआ ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर और फिर फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पर तेज़ी से भागता हुआ चला गया। ये वही कुत्ता था जो अक्सर हमें हॉस्टल के पास नज़र आता था, लेकिन ये अंदर कैसे आया और ये साया कैसा था? इन्हीं सोचों में मेरे होश खता हो गए। मैंने सूरतें पढ़ी और सीढ़ियों से सेकंड फ्लोर पर चला गया। वहाँ कोई नहीं रहता था। हॉस्टल बिल्कुल नया था, इसलिए ऊपर के सारे रूम्स खुले हुए थे, जहाँ पर कबूतरों ने अपने घर बनाए हुए थे। मैंने देखा कि कुत्ता मुसलसल किसी ना नज़र आने वाली चीज़ का पीछा कर रहा है और एक रूम से दूसरे रूम में जा रहा है। फिर वो एक रूम में गया और उसकी आवाज़ आना बंद हो गई। मैंने रूम का दरवाज़ा ओपन किया और देखा वहाँ पर कुछ भी नहीं था। अचानक मैंने मोबाइल की टॉर्च रूम की तरफ लेफ़्ट साइड पर
کونے کی طرف کی تو سامنے ایک نہایت خوفناک شکل والی عورت بیٹھی تھی، اور وہ عورت کتے کا گوشت کھا رہی تھی۔ میں حیران ہوں کہ اس وقت میری جان کیوں نہیں نکل گئی، میں کیسے زندہ بچ گیا۔ میں نے اپنے کمرے میں منہ دھونے کے لیے جو فیس واش اٹھایا تھا وہ ابھی تک میرے ہاتھ میں تھا، اور میں اس فیس واش کو اسی 2nd فلور کے کمرے میں پھینک کر تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ مجھے بس ایسا لگ رہا تھا کہ وہی عورت میرا پیچھا کر رہی ہے۔ میرا پاؤں سیڑھیوں سے سلپ ہوا اور میں 1st فلور پر سیڑھیوں کے پاس گر کر بے ہوش ہو گیا۔ صبح مجھے صفائی کرنے والے انکل نے اٹھایا تو مجھے تیز بخار تھا۔ مجھے رات کا پورا واقعہ یاد آ گیا۔ میں نے دیکھا میرے روم کا دروازہ بھی کھلا ہوا تھا۔ میں نے اس انکل سے بات چھپا لی کیونکہ میرے لیے یہ مسئلہ ہو سکتا تھا کہ بھائی اکیلے کیوں ہاسٹل میں رہ رہے تھے تم؟ تو میں نے ان انکل سے کہا کہ رات کمرے میں سگنلز کا مسئلہ تھا، اس لیے بات کرنے کے لیے سیڑھیوں پر بیٹھا تھا، اور شاید اسی وقت آگ لگ گئی اور میں یہیں سو گیا۔ انکل چلے گئے۔ جب انکل چلے گئے تو میں بھاگ کر دوبارہ 2nd فلور پر اسی روم کے اندر گیا۔ وہاں پر وہ فیس واش جو میرے ہاتھ سے کل رات گرا تھا وہ ابھی تک وہیں پڑا ہوا تھا، اور جب میں اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرتے ہوئے 1st فلور پہ اپنے کمرے میں آیا تو میرے واش روم کا شاور ہلکا ہلکا ابھی تک چل رہا تھا۔ خیر پھر میں نے شاور بند کیا اور اپنے کپڑے لے کے فریش ہونے لگا۔ بائی دا وے اس رات میں نے کالے کپڑے پہنے ہوئے تھے جس نے میرے لیے یہ ساری مصیبت کھڑی کی تھی۔ وہ آگے جا کے آپ سب کو پتہ چلے گا کہ کیسے کالے کپڑوں نے میرے لیے اتنی بڑی مصیبت کھڑی کر دی تھی۔ خیر میں فریش ہوا اور پھر نیچے اتر کر ہاسٹل کے باہر چکر لگانے لگا تو اچانک میری نظر نیچے پڑی تو میں نے دیکھا کہ وہی کتا مرا ہوا تھا اور اس پر خون لگا ہوا تھا، اور اس کتے کا جسم کافی جگہوں سے کٹا ہوا تھا جیسے اسے کسی نے نوچ کے کھایا ہو۔ میں نے اس کتے کی پکچر بھی لی تھی، لیکن بدقسمتی سے میرا موبائل کچھ ہفتوں بعد پانی میں گر گیا تھا اور ڈیڈ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے I lost the pictures۔ پھر اس واقعے کے بعد میں نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی اور یونیورسٹی میں اپنے ڈاکیومنٹس جمع کرا کر اسی دن اپنے شہر چلا گیا۔ لیکن گھر پہنچنے کے بعد پھر ایک نئی مصیبت شروع ہو گئی۔ مجھے ہر روز خواب میں وہی بوڑھی عورت نظر آتی تھی۔ اس کے ہاتھ میں گوشت ہوتا تھا اور وہ مجھے بڑے پیار سے اور حسرت سے دیکھتی تھی۔ خوفناک عورت مجھے اپنے پاس بلاتی تھی۔ مجھے یہ خواب ہر رات آتا تھا اور پھر میں ڈر کر ہر رات اٹھ جاتا تھا۔ بالآخر تھک ہار کے میں نے اپنے گھر والوں کو سب کچھ بتا دیا تو پاپا مجھے ایک عالم کے پاس لے گئے۔ انہوں نے میری ساری بات سنی۔ ان بابا نے مجھ پر پڑھائی کی اور پھر پاپا کو بتایا کہ آپ کے بیٹے پر ایک بوڑھی جنی عاشق ہو گئی ہے، وہ بھی اس کے کالے کپڑوں کی وجہ سے۔ عالم نے مجھے کچھ دعائیں بتائیں اور نماز کی پابندی کو کہا اور ناپاکی سے دور رہنے کا بھی کہا، اور کچھ وقت کے لیے مجھے کالے کپڑے پہننے سے سختی سے منع کر دیا۔ میں نے بالکل ایسا ہی کیا۔ ہاں میں تعویذ کے خلاف ہوں، اس لیے وہ بابا کا دیا ہوا تعویذ میں نے نہیں پہنا، لیکن میں نے نماز کی پابندی ہر روز کی اور باقاعدگی کے ساتھ کی۔ لیکن ان سب کے باوجود بھی وہ عورت مجھے کبھی کبھی نظر آتی تھی، لیکن اس بار وہ عورت روتی ہوئی مجھے گلے لگانے کے لیے آتی تھی۔ لیکن آہستہ آہستہ وہ سارے خوفناک خواب آنا اور وہ عورت مجھے ہر روز خواب میں نظر آنا بند ہو گئی، اور اس کے بعد پھر سب کچھ نارمل ہو گیا۔ ویکیشنز ختم ہوئے تو یونیورسٹی اوپن ہوئی اور سب اسٹوڈنٹس ہاسٹل میں گئے۔ کچھ مہینوں بعد نیو ایڈمیشنز ہوئے اور نئے بچے ہاسٹلز میں آ گئے، اور اس طرح پورا ہاسٹلز بوائز سے بھر گیا۔ آج میں 4th ایئر میں ہوں اور اب یونیورسٹی کا کوئی بھی روم خالی نہیں ہے، اور نہ ہی کبھی
کوئی ایسا واقعہ سنائی دیا۔ ہاں، البتہ اگر کبھی کبھی ہاسٹل کی لائٹس آف ہو تو اچانک کمرے کے دروازے بجتے ہیں لیکن باہر کوئی بھی نہیں ہوتا۔ پھر کبھی کسی کو ایسا کچھ نظر نہیں آیا اور نہ ہی مجھے کبھی دوبارہ وہ خواب آیا، لیکن میں آج تک وہ رات اور یہ سارے واقعات نہیں بھول سکتا جس کا میں خود گواہ ہوں۔ That story is really scary۔ میں خود بھی تعویذ کے حق میں نہیں، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آپ نے نماز کی پابندی کی۔ جب بھی انسان پاک ہوتا ہے اور نماز کی پابندی کرتا ہے تو بری بلائیات ویسے بھی اس کے ارد گرد نہیں آتی۔ اینڈ دیٹس اٹ۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی جن بھوت سٹوریز میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔